آپ دیکھ رہے ہیں منبر رسول پر بقیۃ السلف عمدۃ الخلف جلالۃ العلم حضور الشاہ مفتی محمد اسماعیل صاحب قبلہ پوری شان صدارت کے ساتھ منبر رسول پر جلوگر ہیں. تمام ذمہ دار علماء تشریف رکھتے ہیں. شاعر اہل سنت جناب محترم حافظ و قاری حسن رضا وہ بھی تشریف رکھتے ہیں. ایک شعر سن لیں بہت تیزی کے ساتھ. حکومت پر نہیں اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, نبی والے زمانے سے الگ پہچان رکھتے ہیں. بات اگر سچ ہے تو محبت سے بولے سبحان اللہ. یہ ہمارے بھائی پیچھے آ کر بیٹھے ہیں, اگر آگے آگے بیٹھ جاؤ جب بھی کوئی پریشانی نہیں ہے. بیٹھنا پیچھے بھی ہے اور بیٹھنا آگے بھی ہے, آگے سے بہت اچھا ہوگا. حکومت پر نہیں اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, نبی والے زمانے سے الگ پہچان رکھتے ہیں, اور قیامت تک اسے کوئی گمراہ کر نہیں سکتا. قیامت تک اسے کوئی گمراہ کر نہیں سکتا جو اپنی رہنمائی کے لیے قرآن رکھتے ہیں, جو اپنی رہنمائی کے لیے قرآن رکھتے ہیں. میں گزارش کر رہا ہوں تمام نوجوانوں سے, بزرگوں سے, بہت تیزی کے ساتھ پنڈال کے اندر آئے اور سیرت مصطفیٰ کانفرنس کو کامیاب بنائیں. ایک بہت اچھا شعر پڑھتا ہوں, اندھیری شب میں اجالا نکال دیتا ہے. تشریف رکھتے ہیں ان کی دعاؤں کا طلبگار. اندھیری شب میں اجالا نکال دیتا ہے یا رسول اللہ, ایسی اذان تمہارا بلال دیتا ہے. بولے اگر آپ حضرات یہاں پر ہیں تو ہونے کا احساس دلائیے, محبت سے بولیے سبحان اللہ, اور توڑ کر بولیے یا رسول اللہ. ایک مرتبہ اپنے خواجہ غریب نواز کو پکارے, بولے یا خواجہ غریب نواز. محبت سے شعر سنیں. اندھیری شب میں اجالا نکال دیتا ہے یا رسول اللہ, ایسی اذان تمہارا بلال دیتا ہے, اور نبی کے ذکر سے ملتی ہے روح کو ٹھنڈک. نبی کے ذکر سے ملتی ہے روح کو ٹھنڈک, علی کا ذکر لہو کو ابال دیتا ہے. علی کا ذکر, علی کا ذکر لہو کو ابال دیتا ہے. اور ایک بہت اچھا شعر سنے, جواب ہی نہیں جس کا سوال کیا ہوگا. جواب ہی نہیں جس کا سوال کیا ہوگا, میرے رسول سا کوئی جمال کیا ہوگا. میرے رسول سا, میرے رسول سا کوئی جمال کیا ہوگا. اور نظر نظر سے ملی, نظر نظر سے ملی, نظر نظر سے ملی اور عمر ہوئے ہے غلام. نظر نظر سے ملی اور عمر ہوئے ہے غلام, اب اس سے بڑھ کے نظر کا کمال کیا ہوگا. نظر نظر سے ملی, نظر نظر سے ملی اور عمر ہوئے ہے غلام, اب اس سے بڑھ کے نظر کا کمال کیا ہوگا. اب اس سے بڑھ کے نظر کا کمال کیا ہوگا. لیجئے وقت میرے پاس کم ہے, کہ خطیب و امام حضرت حافظ و قاری مولوی کلیم اشرف وہ آئیں, سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرمائے. آنے والے مہمان کا استقبال کر لے, محبت سے نعرہ لگا لے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, سیرت مصطفیٰ کانفرنس, علماء اہل سنت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت.